अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। अर्तुगरुल सीरीज से पता चलता है कि मर्द का हुस्न दाढ़ी में है और औरत का हुस्न मुकम्मल लिबास यानी पर्दा में, जिसकी तालीम इस्लाम पहले दिन से दे रहा है। वो पाकिस्तानियों, पूरे लिबास में भी हुस्न को इज्जत की निगाहों से देखना। हमने रातें जागी थी एफएससी में और ये बच्चे लॉकडाउन के दिनों में लिडो खेलते हुए प्रमोट हो गए। एक आदमी तहज्जुद पढ़ने के बाद दुआ मांग रहा था, सब सो रहे हैं, मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ। साथ वाली चारपाई से आवाज आई, भैया अपनी दुआ मांगना, हमारी शिकायतें क्यों लगा रहा है। उर्दू स्पीकिंग बाप अपने बेटे से, बेटे जल्दी से सो जाओ अब, वरना तुम्हारी पिटाई लगाऊंगा। पंजाबी बाप अपने बेटे से, उतर पैया, नहीं तो मैं तेरे पानी। शेख साहब ऑफिस से घर पहुंचे तो बीवी इतला कर बोली, आज हमारी शादी की पहली सालगिरह है, मेरे लिए क्या गिफ्ट लाए हैं। शेख साहब अपनी बीवी को गली में ले गए। वहां एक सुर्ख रंग की नई कोर गाड़ी खड़ी थी। शेख साहब ने उस गाड़ी की तरफ इशारा करके बोले, वो गाड़ी देख रही हो ना। बीवी, अरे अल्लाह, सुर्ख रंग वाली। शेख साहब बीवी को बाहों में भर कर बोले, हाँ, उस कलर की लिपस्टिक लाया हूँ तुम्हारे लिए। लॉकडाउन के बाद बच्चा स्कूल गया। टीचर ने पूछा, आपके पापा क्या करते हैं। बच्चा, वो हाउस हस्बैंड है। आज मैंने फेसबुक के ऊपर पोस्ट पढ़ी, मरना है तो पूरा मर जाओ। ये डेड इनसाइड क्या होता है। पूरी दुनिया कोरोना की वजह से परेशान है और एक हमारा पाकिस्तान है। हम कह रहे हैं ईद आ गई, मेरा सूट सिल के नहीं आया अभी तक। आम इंसान साबुन की एक गाची तकरीबन 20 दिन तक इस्तेमाल कर सकता है और बड़े मुंह वाला 2 दिन। डिग्रियां हमारे मुंह पर मारो और बात खत्म करो, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट की छोटी सी ख्वाहिश। आने वाले दिनों में पाकिस्तानियों ने अपने बच्चों के नाम रखे तो कुछ यूं होंगे, अर्तुगरुल भट्ट, नूरगुल भट्टी, बामसी गुज्जर, दुगान अराई। हम पाकिस्तानियों का कौमी तराना फारसी में, कानून अंग्रेजी में, जुबान उर्दू, मजहब अरबी, ड्रामे तुर्की, फिल्में हिंदुस्तानी और ख्वाहिशात यूरोपियन हैं। कैसे कामयाब हो सकती है ये कौम। आदि वाम मूंगफली को मूंगफली कहती है। पीर मंगल बुध और जुमेरात कोरोना की छुट्टी, लोग कारोबार करेंगे। जुम्मा हफ्ता इतवार लोगों की छुट्टी, कोरोना अपना काम करेगा। हुकूमत और कोरोना में मुज़ाकरात कामयाब। पुराने गाने सुनो तो बेगम कहती है किसकी याद आ रही है, और जो नए गाने सुनो तो कहती है आजकल बड़ी जवानी चढ़ रही है तुम्हें। उन लड़कियों ने भी हलीमा सुल्तान की डीपी लगाई हुई है जो गुब्बारा फटने की आवाज सुनकर चारपाई के नीचे छुप जाती है। पेपर्स कैंसिल होने के बाद पोजीशन होल्डर्स परेशान हैं और जिनको फेल होने की उम्मीद थी वो खुश। यही तो खान साहब ने कहा था, नीचे वाले तबके को ऊपर लाऊंगा। मेरे छोटे भाई ने सहरी के लिए दूध जलेबियां रखी। सहरी पर अम्मी ने बताया वो तो सब बिल्ली खा गई। भाभी ने कंबल ओढ़ते हुए कहा, उन्हें फिर रोजा भी बिल्ली रखे। सियाने कहते हैं माँ एक अजीम दर्सगाह है, इसीलिए मैंने सोचा है अपने बच्चों के लिए 3-4 दर्सगाहें बनाऊंगा। तुर्की सदर की तकरीर पे अम्मी ने पूछा, ये क्या कह रहा है। मैंने बेहतरीन मुर्तजम के फ्राइज अदा करते हुए कहा, वो कह रहा है इस्लाम में ये बात नापसंदीदा समझी जाती है कि औलाद जवान हो और इसकी शादी ना करवाई जाए।
آج میں نے اپنے دوست کو بڑی شوخیاں مارتے ہوئے بتایا کہ میں نے جب بھی پہنا ہے برانڈ ہی پہنا ہے۔ میرے دوست نے جواب دیا، آہو جی، اسی بھی برانڈ ہی پایا ہے ہمیشہ۔ لیکن جو اس نے شرٹ پہنی ہوئی تھی تو اس کو دیکھتے ہوئے میں نے کہا، یار یہ شرٹ تو میں نے لنڈے میں دیکھی تھی۔ تو آگے سے میرے دوست نے جواب دیا، تم لنڈے میں کیا کر رہے تھے؟ اوہ نو! آج میں نے بازار میں ایک جگہ دیکھا کہ عمران خان کی تصویر لگی ہوئی ہے اور کچھ بچے اس کے اوپر پھول چڑھا رہے ہیں، پیسے نچھاور کر رہے ہیں۔ تو میں نے وہاں پر کھڑے ایک آدمی سے پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ کہنے لگا، یہ نون لیگی دور کے بچے ہیں جو مسلسل 4-5 سال سے فیل ہو رہے تھے اور اس سال عمران خان کی مہربانی سے یہ پاس ہو گئے ہیں۔ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے۔ مستقبل میں اگر بہو کو کھانا بنانا نہیں آتا ہوگا تو ساس کہے گی، لاک ڈاؤن میں کچھ نہیں سیکھا نالائق۔ ایک انگریز کو بچپن سے ہی یہ خوف تھا کہ جب وہ سوتا ہے تو اس کے بیڈ کے نیچے کوئی ہوتا ہے، لیکن بڑا ہونے کے بعد اس کا یہ خوف دور نہ ہوا۔ بڑی سوچ بچار کے بعد وہ ایک ماہر نفسیات کے پاس گیا اور اپنا اسے مسئلہ بتایا کہ کوئی حل بتائیں، نہیں تو میں اس خوف سے پاگل ہو جاؤں۔ ماہر نفسیات نے اسے کہا کہ مجھ سے علاج کروا لو، 1 سال میں تمہارا یہ مسئلہ گارنٹی کے ساتھ حل ہو جائے گا، بس ہفتے میں 3 دن تمہیں آنا ہوگا میرے پاس۔ انگریز نے پوچھا، اور آپ کی فیس کتنی ہوگی؟ $200 فی وزٹ، ماہر نفسیات نے بتایا۔ چلیں میں سوچ کر بتاتا ہوں، انگریز بولا۔ پھر کوئی 1 سال بعد اس گورے اور ماہر نفسیات کی کسی فنکشن پر ملاقات ہوئی تو ماہر نفسیات نے پوچھا کہ تم آئے نہیں میرے پاس؟ گورے نے جواب دیا کہ میرا وہ مسئلہ میرے ایک پاکستانی دوست نے صرف ایک بریانی کی پلیٹ اور ایک بوتل پر دور کروا دیا، اور آپ کی فیس کے پیسے بچا کر میں نے گاڑی بھی خرید لی ہے۔ ماہر نفسیات نے بڑی حیرانگی سے پوچھا، بھئی اس نے ایسا کیا علاج بتایا، مجھے بھی بتاؤ پلیز۔ گورا، پاکستانی دوست نے مشورہ دیا کہ بیڈ بیچ دو اور فرش پر گدا ڈال کر سویا کر۔ ارطغرل ڈرامے کی مقبولیت کے بعد ہمارا فرض بنتا ہے کہ ترک بھائیوں کو شکریہ کے طور پر اپنا ڈرامہ بلبلے گفٹ کر دیں۔ ہمارے چینل پہ آنے والے اصلی لیجنڈز تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک ارطغرل ڈرامے کی ایک بھی قسط نہیں دیکھی۔ بلی، تم کتنے سال کے ہو؟ ہاتھی، 5 سال کا۔ بلی، اتنے بڑے کیسے ہوئے؟ ہاتھی، نیڈو پیتا ہوں، بہترین نشو نما کی 10 خوبیوں والا۔ اور تمہاری عمر کیا ہے؟ بلی، 30 سال۔ ہاتھی، اتنی چھوٹی کیسے ہو؟ بلی، کون اسکرین لگاتی ہوں، بڑھتی عمر جیسے تھم سی گئی ہو۔ روزے دارو، اللہ نبی دے پیارو، ہمت نہ ہارو تو منہ تے ٹھنڈے پانی دے چھٹے مارو۔ ابو جی مبارک ہو آپ کو، لاک ڈاؤن کھل گیا۔ آگے سے ابو بولے، بیٹا آپ کو بھی مبارک۔ میں نے کہا ابو جی خیر مبارک کس بات کی؟ وہ تو میں تیرے واسطے مستریاں دی گل کر رہے ہیں، 450 روپے دیہڑی۔ مدثر بھائی کو کسی نے پوچھا آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ کہندے 8 تو 4۔ ہوائی جہاز میں ایک وکیل اور ایک لڑکی کی سیٹ ساتھ ساتھ تھی۔ وکیل نے لڑکی سے وقت گزاری کے لیے کہا، چلو ایک گیم کھیلتے ہیں، ہم ایک سوال کرتے ہیں اور جواب دیتے ہیں۔ لڑکی نے کہا نہیں اور آنکھ بند کر لی۔ تھوڑی دیر بعد وکیل نے کہا کہ چلو ایسا کرتے ہیں، اگر تمہیں جواب نہ آئے تو تم مجھے 100 روپے دے دینا، اور اگر میں جواب نہ دے سکوں تو میں تمہیں 1000 روپے دوں گا۔ لڑکی نے کہا کہ پیچھا نہیں چھوٹ رہا، چلو ٹھیک ہے، پہلا سوال آپ پوچھیں۔ وکیل نے پوچھا کہ بتائیں چاند اور زمین کا درمیانی فاصلہ کتنا ہے؟ لڑکی تھوڑی دیر سوچنے کے بعد نہیں پتا اور 100 روپے وکیل کو دے دیے۔ وکیل نے مسکراتے ہوئے کہا اب آپ کی باری۔ لڑکی نے سوال کیا کہ وہ کون سی چیز ہے جو 3 ٹانگوں پر جاتی ہے اور 4 ٹانگوں پر آتی ہے؟ وکیل بڑا حیران ہوا، کافی دیر سوچتا رہا، پھر اس نے لیپ ٹاپ چیک کیا۔ بڑی دیر بعد اس نے ہار مان لی، لڑکی کو 1000 روپے دیے۔ لڑکی نے 1000 روپے پرس میں رکھے اور خاموش بیٹھ گئی۔ وکیل نے کہا ارے جواب تو بتاؤ۔ لڑکی نے کہا یہ لیں 100 روپے، مجھے بھی نہیں پتا، اور آنکھیں بند کر لی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو، اور ویڈیو پسند آئے اسے ضرور شیئر کیجیے۔